زبور 110 یہوہ نے میرے خداون سے کہا تو میرے داہنے ہاتھ بیٹھ جب تک کہ میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں خداون تیرے زور کا آسا سہون سے بھیجے گا تو اپنے دشمنوں میں حکمرانی کر لشکر کشی کے دن تیرے لوگ خوشی سے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں تیرے جوان پاک آرائش میں ہیں اور صبح کے بطن سے شبنم کی مانند خداوند نے قسم کھائی ہے اور پھرے گا نہیں کہ تو ملک صدق کے طور پر اب تک کاہن ہے خداوند تیرے داہنے ہاتھ پر اپنے قہر کے دن بادشاہوں کو چھید ڈالے گا وہ قوموں میں عدالت کرے گا وہ لاشوں کے ڈھیر لگا دے گا اور بہت سے ملکوں میں سروں کو کچلے گا وہ راہ میں ندی کا پانی پیے گا اس لیے وہ سر کو بلند کرے گا